बस उतनी देर पढ़ना है जितनी देर तुझे सुनना है। थोड़े सोचो तो पहले सलाम हो जाना, हुक्मई राणा साहब सरदार तामील हो गई है, कोई तौज ही नहीं, कोई तशरी नहीं, एक लम्हा जनाब का जाया नहीं करना। जेडे दरबार चाहे बैठे हो किसी बंदे सरकारी साहब के आले मुहम्मद से सवाल किया है कि मौला काबा और मजलिस में फर्क क्या है, तवज्जो है, समाता तो नहीं बदल गई। अच्छा बिस्मिल्लाह, मौला काबा और मजलिस में फर्क क्या है। सरकार साथ इतने याकूब दी लब हल्ले बादशाह फरमाया काबा में एक आया था मजलिस में 14 होते हैं। तवज्जो है, मैं पौड़ी कसीदा ते सलाम तब जिन्हें तय फरमाई है, मौला गुनाह क्या है। थोड़ी हैरानी परेशानी तो नहीं दसते जश्न मनाए, दाल भावे ना दो चेहरे अंदर रौनक रखो। तवज्जो है, मौला गुनाह क्या है। हुण उस बंदे नहीं बोलना जिंदी कोई शरई मजबूरी होनी है, मौला गुनाह क्या है। बादशाह फरमाया अकल शव बदते हुए हम चौदों की मार्फत का ना होना ही गुनाह है। तेरा रजब रजब इरफान साडा वीर इरफान सईदा भक्त रजब मुरजब का राणा साहब बाबा जी भाई के चेहरे बैठे, रजब मुरजब का इस्तलाही माना है क्या। जो हम मैं बोलो बोलो सखी ला लावा फिर ही प्रश्न होता है, जेडे मौजू सुनते हो जेडे मेरे मिजाज में जानते लफ्जों की बात है। रजबुल मुरजब का इस्तलाही माना है क्या। रजबुल मुरजब का इस्तलाही माना है सहारों का सहारा। इतना तक बात पहुंची है, तवज्जो है, लो सारी बात छोड़ देती है। तेरा रजबुल मुरजब या सुबुद्दीन अपनी मशीयत कहरा दे नाल। चलो जिन्हें बोले अज तो मेरा आना मकसद तुड़को दार लेना नहीं सिर्फ ज़ियारत साहिवाल किवें वसदा पे। मैं वेख रहा कुछ बंदे तेड़े मेंटे दे लग गए, असीं तो बहुत दूर खलोते हैं। तवज्जो है, पाक सईदा तुहानू अपनी मशीयत ते कहरा दे नाल दुनिया ते ज़ाहिर होए। चार सत्रा पढ़ता मैं फौरी कसीदा जी, एक बड़ा मोहन पर पीटन नाम है दे रूप कुमारी, एक लफ्ज इस्तेमाल होया दिवालिया। तवज्जो है, लफ्ज इस्तेमाल होए दिवालिया, फलां कंपनी का दिवालिया हो गया, लुटी फुटी गई उजड़ गई। देवी रूप कुमारी चार सत्रह लिखी हैं, अगर तुम मेरे पास लिखो तो सत्रह पढ़ी। देवी रूप कुमारी चार सत्रह लिखी हैं, बड़ी मीठी जी बात की थी कि अल्लाह से एक हरफे जली मांग रही हूं, अल्लाह से एक हरफे जली मांग रही हूं, यजदा की विलायत से वली मांग रही हूं। और ये लोग कर दिया कौन है का दिवालिया, मैंने मैं उसके खजाने से अली मांग रही। बोलो यार थोड़ा बात सही करता हूँ, सरकार मोहम्मद के पास अवेक के माल दिखते कैसे हैं, नकूश कैसे हैं, खदोकार कैसा है। जनाब मूसा सरकार मोहम्मद तो पे कुछ दिन सवालिया नजर देना झोली जिन जा रही सरकार, अगर थोड़ा जा साथ दो इजाजत दो तो मैं दसा सरकार मोहम्मद मुस्तफा मूसा ने जवाब कड़ा दे। जो कबे में उतरा है हाँ
उस बंदे ने बोलना राणा साहब जी कोई शरीर मजबूरी होनी है, वरना चेहरे सारे मेरे जाने पहचाने बैठे। सरकार मुहम्मद मुस्तफा जनाब मूसा का मुखातब हो के जड़ी पाक जड़ी कलाम की थी सरकार झुका पे मित्रा है चेहरा खुदा कि हम समझ में नहीं आते तो फिर समझो कि तुम मुत्तकी हो गए हो। बिस्मिल्लाह करिए, बार बार आप करें अपने क्या मत नहीं आखना है, जुबान जरूरत नहीं है, औकात नहीं है, बसात नहीं है, शऊर नहीं है, लाशऊर नहीं है, तहकल शऊर नहीं है, क्यास नहीं है, ख्याल नहीं है। उस करीम इज्जत को लफ्ज तिलावत हो सके कमा हुक्का हो जरा सुल्तान सामरा है बकियतुल्लाह है जो दफा सुनते हो जो दलीले हक है जड़ा गरूर समत है जड़ा मशीयत अकद है। और साहिवाल ना बोले तो दुख है
سجدہ اس کریم عزت تے پڑھتا پیا جڑا نقاب رخ ذل جلال ہے. آسمان کے پاس نگاہ کر کے ایک بات کی تھی, کیا لہجہ ہے, کیا خطابت ہے, کیا تلفظ ہے, لہجہ کیوں ہے, کیا کہنے جناب کو میل سامنے آئے. توجہ سرکار, ہاتھ جوڑ کے دن بعد سے میں پوچھ سکتا ہوں آپ کس سے مخاطب ہیں؟ یسو دین مولا متقیان دیا کو تلا بھلے. بادشاہ فرمایا کو میں دیکھ رہا ہوں کعبے کی چھت ہے, کعبے کی چھت پہ میرا بیٹا مہدی نالین پہنے ہوئے. جشن شروع ہوا مجھے تھک پہلے گئے, نالین پہنے ہوئے لوگوں سے کہہ رہا ہے لوگوں آؤ میرے ساتھ بیعت کرو, یہ ہاتھ اللہ کا ہاتھ ہے. جی بسم اللہ کریم. آؤ ایک کس لگا سا ہے مالک بارگاہ اگر میں پہنچا سکے اجازت ہے تلاوت کریے, ایک سلوات پڑھو بادشاہ کی عزت سارے. جو جسم میں سب سے چھوٹا اور روح میں سب سے بڑا ہے, باب الحوائج علی اصغر. ایک بندے آ کے جی قصیدہ سناؤ عزت علی اصغر. میں کہا جی قصیدہ تو سنا دینے ہیں, پہلے دسو علی نو اصغر کیویں کرنی. ہر بات ہر کسی کے لیے نہیں ہوتی. جی سرکار کچھ پہلا ملکہ حلب کا خیمہ. رانا صاحب ایک قصیدہ بہ کے سن لو جی دوڑ سڈے اندر لگی ہے تھوڑے پیار کی رکی. ملکہ حلب کا خیمہ ہے, توجہ دی. آلیہ مسلے حقیقت نماز نماز میں مصروف ہے. جب تھی یہ جشن سننا آئے ہو لاری لاری نانا لاری ناری نانا جشن میرے کو نہیں ہے لفظوں کی خیرات آلیہ مسلے تھے. آلیہ مسلے تھے اس کریم کی خیمے کے در آمد ہوئی ہے جڑا اطمینان توحید ہے. خدا بندے کربلا توحید پل چنے دی اصغر
کافی مزاج بدل گیا رانا صاحب. توجہ جی, توحید دے پالش دے لیے صدر امام حسین علی آباد نو مخاطب ہو کے ایک بات کیتی ہے, ایک لفظ استعمال کیتا ہے بنا, بنا ہے بنیاد لے ڈاؤن. تو ساڈے فیصلہ باد نہیں بھی آخر مکان بھی نہیں رکھے. آلیہ کو مخاطب ہو کے لہجہ رحمانی دے وچ کریم کربلا ایک بات کیتی ہے, لفظ بنا تو سمجھ آ رہی ہے, اختیار کرتا پیا باب الحوائج. آلیہ کو مخاطب ہو کے امام حسین ایک بات کیتی ہے, بنا کے لیے
نسیریو نہ حشر میں کہو ولی کو خدا، خدا کے سامنے تو چپ رہو خدا کے لیے. میرے ذرا اور میری عقل کے مطابق میرے بعد بھائی عرفان بہت بڑی جید ہستی نفیس لفظاں دے خالق رضوی صاحب تشریف فرمائے جنہاں ممبر تے آن والے بندیاں نوں شعور دتا ہے کہ ادب ہے کیا، جنہاں زاکری نوں خطابت نوں ٹھہراؤ عطا کیتا ہے. کائنات جاننا ہے دسن دی لوڑ نہیں ہے کہ کہندا اوتار ہے کہندا نزول ہے کہندا ظہور ہے کہندا ورود ہے. مشرقی پل دینا لفظ ہے آمد، وگرنا بادشاہ فرماتے ہیں ہمارا آنا بھی اپنی مرضی سے ہے ہمارا جانا بھی اپنی مرضی سے ہے. آؤ زمانے کائنات دے نال ایک گل کریے، ایک پیغام دیوی جی پڑھیے جی قصیدہ. ہاں حسودت بھی خدا جیسی ولی ہونا ضروری ہے، پاک شبی بناؤ اچا نارا ہے دری جیسی بلی ہونا ضروری ہے، حضور بھی خدا جیسی بلی ہونا ضروری ہے، حضور بھی خدا جیسی بلی ہونا ضروری ہے، حضور بھی خدا جیسی بلی ہونا ضروری ہے، خدا کے جناب مریم کو مخاطب کر رہے ہیں ذاکر تیرا نور تے بڑا، یہ بات کہتے ہیں مقدس بھی ہے، کھانا خدا دی نہیں ہے، کتھے جناب عیسیٰ تے کتھے تیرا رجب ہے. او ذات مخاطب ہوئی ہے جناب مریم، ایک لفظ آ رہا ہے خفی چھپا ہو، اگر تائید فرماؤ ازاد جناب مریم کی مخاطب ہو کتنی ماں جو کلام کی دیوا دے سنو مدیم نکل جاؤ
کتنے جا رہے ہو بھائی؟ ایک منٹ دیکھا جائے مالک لنال مزار مالک مالک ادا مڑ جاؤ علی بڑا سردار علی بڑا لجپال ادے پچھا ہٹ آئے نے مولا دے کول ایک بولے یا علی جنازہ پڑھا بادشاہ فرمایا میں نہیں پوچھ رہا ہوں جی مر گئے اللہ باش نہیں مدد لتا چکیاں باوا چکیاں کوئی نہ ہلیا وہ ملنگ جا رستا روکے جسم نہ کیتا ہے انہاں دے پاسے ویکھ موت جا کے ملنگ جڑی بات کیتی ملنگا دے اس نے نصیب لو علی نے ماں